अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। मौजूदा हुकूमत को आए एक माह का अरसा हुआ है, लेकिन इस एक माह में ऐसा लगता है कि इसके सामने कई चैलेंजेस ने सर उठा लिया है। ये बहरान सियासी भी हैं, आइनी भी और मुआशी भी। एक तरफ बढ़ती हुई महंगाई है, लोड शेडिंग के दौरानिये बढ़ रहे हैं, डॉलर की ऊपर जाने वाली कदर है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा ना करके मुसलसल जो बोझ बर्दाश्त किया जा रहा है उसका भी असर मईशत पर पड़ा है। दूसरी तरफ साबिक वजीर आजम इमरान खान की एहतजाजी तहरीक है, वो जलसे कर रहे हैं और जो साजिश का बयानिया है उसको मुसलसल दोहरा रहे हैं। इस हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज एक मखलूत हुकूमत होना भी है। पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे बड़ा इत्तेहाद है। इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा तो है, लेकिन उनकी हुकूमत में वो ओनरशिप नहीं जो किसी भी सियासी इत्तेहाद में या जिस तरह से हुकूमत इत्तेहाद में होती हैं वैसी ओनरशिप नहीं है। मुस्लिम लीग नून और शहबाज शरीफ ही इसका असल चेहरा है। इस हुकूमत को मौजूदा मुआशी सूरत हाल में कुछ सख्त फैसले भी करने हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि ये फैसले हो नहीं रहे। ऐसे में क्या मौजूदा हुकूमत के पास जो मुआशी मसाइल हैं, जो सबसे बड़ा इशू है पाकिस्तान का, क्या उनका हल मौजूद है? क्या मौजूदा हुकूमत इन मसाइल को हल करने की सलाहियत, जो कैपेसिटी है, क्या इसके अंदर वो है? या फिर नए इंतखाबात, जिस तरह से बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, इस सियासी और मुआशी बहरानों से जो है वो निकलने का वाहिद रास्ता है? आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने असेंबली फ्लोर पर बात करते हुए कहा कि इंतखाबात के हवाले से कि पहले इस्लाहात होंगी और उसके बाद ही इंतखाबात होंगे। मैं अपना पार्टी का पॉलिसी इस हाउस के सामने क्लियर करना चाह रहा हूं कि पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात। जगह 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 हमने ये पोजीशन रखा है कि पहले हम इस्लाहात करेंगे, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करेंगे, गैर जमहूरी इलेक्टोरल बिल्स, ऑर्डिनेंसेस एक्सेट्रा जो पिछले हुकूमत ने पास किए, जो RTS 2, RTS प्लस का EVMs के फॉर्म्स में मुसल्लत करने की कोशिश कर रहे थे, उनको हमें फौरी रिपील करना पड़ेगा, खत्म करना पड़ेगा और आपस में मिल बैठना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि मजीद जो इस्लाहात हम लेकर आना चाहते हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेकर आना चाहते हैं, वो क्या होना चाहिए। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ, जिनके गुज़िश्ता रोज दिए गए बयान का काफी चर्चा रहा कि इंतखाबात जल्द भी हो सकते हैं, उनका यह कहना है कि पहले मरहले में मुआशी मसाइल हल होंगे और उसके बाद इंतखाबात होंगे। 14 महीने रह गए हों इलेक्शन में, तो हर इलेक्शन अगली इलेक्शन, 4 साल गुजर गए हैं। माशी हालात की जो दुरुस्तगी है वो हमारी पहली तरजीह है। वो हमें जल्द फैसले करने पड़ेंगे क्योंकि मार्केट्स जो हैं पाकिस्तान में वो ज़रा मनफी असरात उनमें बड़े नुमाया नज़र आ रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि माशी हालात जो है ना कुछ स्टेबल हो जाएं, उसके बाद इलेक्शन के फैसले भी हम कर लेंगे। लेकिन इन मुआशी मसाइल को हल करने के लिए कुछ सख्त फैसले करने हैं। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने आज ये कहा कि कलील मुद्दती हुकूमत मईशत के हवाले से उस तरह से सख्त फैसले नहीं ले सकती। इलेक्शन तो होना है इस मुल्क में और इलेक्शन ही हल है। शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए आई हुई हुकूमत, जो कि एक मखलूत हुकूमत है, वो बड़े फैसले नहीं कर सकती। 2013 में भी जब नवाज शरीफ को पाकिस्तान मिला था, उसमें भी मईशत और महंगाई का बुरा हाल था, लेकिन 2-3 साल में अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ ने उस पाकिस्तान को ठीक करके दिखाया, लोड शेडिंग को ठीक करके दिखाया। लेकिन उसको टाइम लगता है। इंटरम सेटअप में या छोटे सेटअप में या जो कम मुद्दत के लिए आया होता है, वो ये फैसले नहीं कर सकता। क्या हुकूमत पहले इंतखाबी इस्लाहात और मईशत को दुरुस्त करवाकर फिर इंतखाबात चाहती? अगर ऐसा है तो किस तरह से होगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगरचे हुकूमत के साथ बैठने को तैयार नहीं। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने यह कहा कि इंतखाबी इस्लाहात असल में इंतखाबात में ताखीर का बहाना है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने आज ये कहा कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया जाए तो पार्टी इंतखाबी इस्लाहात पर बात कर सकती है। अब क्या इंतखाबात जल्द या बदेर होने से मसाइल के हल का ताल्लुक है? क्या इंतखाबात से पहले इंतखाबी इस्लाहात जरूरी हैं? क्या इस माहौल में इस्लाहात होना मुमकिन भी है? इस पर आज के प्रोग्राम में हमारी जो है वो डिबेट है। फिर एक और बड़ा ही इंपॉर्टेंट इशू है, सिंध में पानी का जो बहरान है वो खतरनाक हद तक बढ़ गया है, जबकि जनूबी पंजाब को भी पानी की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ा है और इस वजह से
کاشتکاروں کو شدید مشکلات ہیں، اگلی فصلیں متاثر ہو سکتی ہیں۔ دریائے سندھ میں پانی کی قلت خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے۔ یہ معاملہ جو ہے وہ بڑا تشویشناک ہے، لوگوں کے بڑے جینون کنسرنز ہیں، کچھ شہروں میں مظاہرے بھی ہوئے ہیں، نہریں جو ہے وہ خشک ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگوں کا جو روزگار ہے وہ اسی پانی کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ یہ پانی کی کمی کیوں ہے، اس پر کیوں بات نہیں ہو رہی، اور کیا اس کا کوئی حل ہے یا نہیں ہے، اس پر بھی ہم آج کے پروگرام میں جو ہے وہ بات کریں گے۔ ویری کوئکلی آج کی اس ڈیبیٹ میں جو پینل موجود ہے میں تعارف کرا دیتا ہوں۔ میرے ساتھ قادر مندوخیل صاحب، ممبر قومی اسمبلی، پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب آپ کے وقت کا۔ اندلیب عباس صاحبہ پاکستان تحریک انصاف سے، وہ آج کی اس ڈیبیٹ میں جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ جوائن کر رہی ہیں، اور پھر کوشش کریں گے مسلم لیگ نون کا بھی موقف جو ہے وہ ان ایشوز پر جو لیں۔ لیکن پہلے بات یہ جو معاشی مسائل ہیں اور ان پر، اور پھر جو ہے وہ جو سندھ میں پانی کا ایشو اس پر بات کریں گے۔ میں قادر مندوخیل صاحب آپ سے اس ڈیبیٹ کا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ایشوز جو آ رہے ہیں، اب یہ بہت سارے ایشوز ہیں۔ پہلا تو سوال یہ ہے کہ یہ مہنگائی ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے، پیٹرول کی قیمتیں وہ رکھنے میں جو ہے وہ مشکلات کا سامنا ہے، یہ کیوں مسائل کیوں ہو رہے ہیں؟ دیکھیے، جب پچھلی حکومت آئی تھی اور انہوں نے 3 مہینے کا وعدہ کیا تھا، اور 3 مہینے میں وہ پونے 4 سال تک جو ان کی حکومت تھی وہ اکثر یہ کہتے تھے کہ پچھلی حکومت کا بوجھ ہے، جبکہ 3 مہینے کی بات کی تھی۔ یقیناً آپ کوئی نئے مکان میں بھی آتے ہو تو آپ کو بہت ساری مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کوئی ٹوٹی ہوئی ہے، کوئی رنگ رونق خراب ہے، کوئی فرش خراب ہے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن آپ اس چیز کا یقین رکھیں کہ ہم نے جو لانگ مارچ کیا تھا بلاول بھٹو زرداری صاحب کی قیادت میں، ہم نے مہنگائی کے خلاف کیا تھا، تو ہمارا اولین مسئلہ جو ہے نا وہ مہنگائی ہے۔ اب مہنگائی کی صورتحال بھی یہ دیکھ لیں کہ جہاں بلاول بھٹو صاحب نے لانگ مارچ شروع کیا تھا اور عالمی منڈی میں پیٹرول بڑھ بھی گیا تھا، اس کے باوجود اوگرا نے جو 8 روپے سمری بھیجا تھا تو عمران نیازی صاحب نے 8 روپے کم کر دیے، ختم کیے، اور مزید 10 روپے بھی کم کر دیے، جبکہ آئی ایم ایف کے ساتھ وہ وعدہ کر چکا تھا کہ میں عالمی منڈی کے ساتھ ساتھ 4 روپے تو اس نے بڑھنا تھا۔ تو آپ اس مد میں آپ یہ سمجھ لو کہ پہلے 15 دن میں 35 ارب 67 ارب، اب ہمیں 105 ارب روپے ہمیں ایک مہینے کا پیٹرول کا مد میں ہمیں نقصان اڑانا پڑا، جبکہ تھوڑا کمپیئر کر دی، جبکہ پورا پاکستان کی جو آپ کا سسٹم چل رہا ہے، یعنی حکومت پاکستان چاروں صوبوں کی چل رہا ہے، ان کی تنخواہیں وغیرہ ٹوٹل 45 ارب ہے۔ تو اب یہ سمجھ لو 2 ماہ کی جو اخراجات ہے پورا پاکستان کی، وہ ایک مہینے میں ہم پیٹرول کے مد میں جلا رہے ہیں، مگر عوام کے اوپر ہم بوجھ نہیں لا رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو چیزیں ہیں، جو پانی کی آپ نے بات کی یا دوسری لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بات کی، اس میں یقیناً ہم اسمبلی میں بھی آواز اٹھا رہے ہیں، خصوصاً میرے حلقے N249 میں حکومت ابھی کہتے ہیں جی ہمیں آئے ہو تو 1 مہینہ ہوا ہے، 1 مہینے میں ہم کیا کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی آپ لوگوں کا دعویٰ تھا کہ تحریک انصاف کی مینجمنٹ ہے، مس مینجمنٹ ہے، بیڈ گورننس ہے، اور اگر ان کی جگہ کوئی ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے، لیکن مسائل تو بھی وہی چل رہے ہیں۔ لیکن آپ اس چیز کو اپریشیٹ کریں کہ جب عالمی منڈی میں پیٹرول بڑھ بھی گیا اور ہمیں پچھلی حکومت نے یعنی پیٹرول کم کر کے آئی ایم ایف سے معاہدہ بھی توڑ کیا، 105 ارب ہم نقصان برداشت کر کے بھی ہم عوام کے اوپر بوجھ نہیں ڈال رہے۔ اس سے آپ کو ہماری نیت کا پتہ تو چلنا چاہیے نا کہ ہماری نیت ہے عوام کو ریلیف دینا، ٹھیک ہے۔ اب جو باقی چیزیں ہیں، یقیناً میں نے آپ کو مکان کا حوالہ دیا ہے، جب آپ نئے مکان میں شفٹ ہوتے ہیں تو آپ کو چھوٹے موٹے مسائل کا ہو، لیکن بنیادی طور پہ اب یہ سمجھ لو کہ جہاں پیپلز پارٹی کا تجربہ ہے، جہاں نون لیگ کا پڑی، اس وقت قومی حکومت ہے پاکستان کی، اب پورا قومی حکومت جو ایک ساتھ ہے وہ کہتا ہے نا 1 اور 1 11 ہوتا ہے، تو یقیناً یہ سارے مسائل جو ہے ان کے ابھی تو کابینہ مکمل نہیں ہوئی ہے، ابھی تو کمیٹیاں مکمل نہیں ہوئی ہے، ابھی تو سمجھ لو گورنمنٹ ہی مکمل نہیں ہے، پورا نیا مکان ہے، ابھی آپ چیزیں ٹھیک کرا رہے ہیں۔ اندلیب صاحبہ، مہنگائی، لوڈ شیڈنگ، ڈالر کا اوپر جانا، یہ معاشی چیلنجز جو ہیں، یہ آپ کی وجہ سے ہیں، آپ کی حکومت کی وجہ سے؟ شکریہ رحمان، آپ نے کہا کہ نیا مکان ہے، تو وہ پاکستان تو سب کا گھر ہے، اور جب آپ کے گھر پہ ڈاکو، قاتل اور چور اور قبضہ گروپ والے آ جائیں، 34 میں سے 24 جو آپ کے منسٹرز ہیں وہ بیلوں پہ ہیں، اور آپ کی پوری کیبنٹ جو ہے وہ باہر بھاگ جائے، جس وقت ملک جو ہے وہ جیسے کہتے تھے روم واز برننگ، روم جل رہا تھا اور نیرو جو تھا وہاں بانسری بجا رہا تھا، تو وہ باہر بیٹھ کے بانسری بجا رہے ہیں۔ اس سے پہلے یہ پورا وفد گیا بلاول بھٹو کا، وہ 2-3 دن وہاں گزار کے آیا،
نواز شریف کے ساتھ. تو مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے فیصلے لندن میں ہو رہے ہیں اور پاکستان کی جو ساری جو ہے یہاں معیشت جو ہے وہ ڈوب رہی ہے. اس وقت سٹاک مارکیٹ 3,500 پوائنٹس نیچے ہو گئی ہے, 190 سے اوپر ڈالر ہو گیا آپ کا. سی پیک اتھارٹی انہوں نے بند کر دی ہے. بجلی جو ہے وہ 30 روپے پہ جا رہی ہے فی یونٹ. آٹا جو ہے وہ 30 روپے مہنگا ہو گیا ہے. گھی 20 روپے مہنگا ہو گیا ہے. دالیں 20 روپے مہنگی ہو گئی ہے. مرغی 350 سے لے کے 650 روپے پہ ہو گئی ہے. اور پہلے وہ 2 دن سارا بلاول کے وہاں بیٹھے رہے, اب یہ بیٹھے رہے ہیں اور ابھی تک نہ حکومت ہے نہ کچھ ہے. کیونکہ جب آپ اوپر ڈاکو چور قاتلوں کو لا کے بٹھا دیں گے تو وہ تو اپنا لوٹ کے جو انہوں نے 1 مہینے میں لوٹا ہے وہ باہر اپنے فلیٹوں میں اور اپنے سرے پیلس اور اپنے سرور پیلس میں جا کے رکھیں گے. تو ان کو ملک کی کیا پرواہ. اور سب سے امپورٹنٹ بات سن لیں, یہ مہنگائی کی بات کرتے ہیں. روس کے ساتھ معاہدہ کر کے آئے ہم, سستی گیس کا, سستی گندم کا, اور انہوں نے کہا جی, خرم دستگیر نے کہا جی ہمیں معاہدہ دکھائیں. معاہدہ دکھا دیا, آپ چپ کر کے گھس کے غائب ہوئے ہیں. کیوں نہیں لے رہے روس سے؟ کیونکہ جس نے یہ لے کے آئے ہیں امریکہ, ان کو جس رجیم چینج کو لے کے آئے ہیں, جس نے ان کو کہا ہے کہ آپ تو یہ جتنے مسائل ہیں, جس نے ان کو کہا ہے دیکھیے یہ جتنے مسائل ہیں ان کا, جس نے ان کو کہا ہے کہ آپ روس سے نہ اندلیب صاحبہ سستی گندم. جی یہ جتنے مسائل ہیں, مہنگائی ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, ڈالر کا اوپر جانا ہے, آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ کی جو حکومت گئی ہے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ سراسر جو ذمہ دار ہے یہ موجودہ حکومت ہے ان چیزوں کی. میں آپ سے ایک سوال کر رہی ہوں اور میں نے یہ سوال PMLN سے بھی کیا ہے. خرم دستگیر صاحب غائب ہو گئے ہیں. انہوں نے جب ہم نے سوال کیا کہ جی روس, ہم تو معاہدہ کر کے آئے تھے کہ جی روس سے ہم نے 30% کم گندم لینی ہے اور ہم نے سستی گیس اور آئل لینا ہے. انڈیا لے رہا ہے, یورپ نے لینی شروع کر دی ہے. یہ کیوں نہیں لے رہے؟ انہوں نے کہا جی معاہدہ کوئی نہیں کیا ہوتا. معاہدہ دکھا دیا ہماد نے, اب یہ غائب ہے. خرم دستگیر بھی غائب ہے, آگے سے نہ ہوں نہ ہاں. مجھے بتائیں کہ اگر لندن میں بیٹھ کے ان کے کہنے پہ غلامی کرنی ہے اور آپ کو جب سستی چیز مل رہی ہے آپ نے سستی چیز نہیں لینی اور آپ نے ساتھ کہہ دیا کہ ہم نے کشمیریوں کو بھول کے ہم نے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کرنی ہے, تو مجھے بتائیں کوئی 2 سال کا بچہ بھی ہے جس کو نہ پتا چلے کہ کس کے بوٹ مالشی ہیں, یہ کس کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں, یہ کوئی پاکستانیوں کا مفاد ہے؟ مجھے بتائیں کہ وہاں جا کے لندن میں کیا ڈسکس ہو رہا ہے. ڈسکس ہو رہا ہے کہ جی ہمارے کیسز بند کرائیں, ڈسکس ہو رہا ہے کہ جی ہم نے یہ کرنے وہ کرنا ہے. کوئی عوامی ایشو ڈسکس ہوا؟ روس سے بتا دے, روس سے بتا دے کہ کیوں لندن کی ملاقاتوں والا آپ گندم خرید رہے. میرا سوال ہے, میں کوشش کرتا ہوں یہ لندن والا سوال تو کیوں نہیں رکھ سکتی؟ ہم معاہدہ کر کے آئے. قادر بھائی, جی قادر بھائی, یہ کیا واقعی 1 مہینے کے اندر جو ہے وہ تو آپ کی تجربہ کار حکومت تھی آئی اور حالات جو ہے وہ اتنے خراب ہو گئے؟ دیکھیے یہ میری بہن جو ڈاکو قاتل, یہ ساری چیز کا میں جواب نہیں دوں گا کیونکہ یہ خاتون ہے, ٹھیک ہے. 24 وزیر ضمانت پہ, کیا صدر عارف علوی آج بھی اس کے خلاف کیس اسلام آباد والا چل رہا ہے؟ اس وقت بھی جب عمران نیازی صاحب حلف لے رہا تھا اس وقت بھی اسلام آباد کے کیس میں وہ اشتہاری تھے, ٹھیک ہے, جو اسلام آباد میں پولیس افسر کو تپڑ 12 ATC والا کیس میں وکیل ہوں, مجھے پتا ہے صاحب, ٹھیک ہے. دوسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کے نرخ 30 روپے تک جا رہا ہے, تو 30 روپے سے جا رہا ہے یا ابھی 4-5 روپے جو بڑھے ہیں, تو پچھلے جو 25 تک پہنچے وہ کس نے کیا؟ سوال میں آپ کے اوپر چھوڑ رہا ہوں. ڈالر وہ کہہ رہے 191 تک پہنچ گئے, یقیناً پہنچے. ان کی آخری دن تک 190 تک نہیں پہنچے تو $1 بڑھا ہے, ٹھیک ہے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 189 نہیں 190 تھا. اچھا, سپریم کورٹ کے نیچے گیا تھا, اس کے بعد نیچے اسی دن گیا تھا, ٹھیک ہے. دوسرا یہ کرتا ہے کہ امریکہ یہ لے کے آئے. اگر امریکہ اتنی پاورفل ہے, آپ مجھے بتاؤ کہ جب 2018 کے الیکشن میں PTI کے ممبران تھے 155 اور قومی اسمبلی میں حکومت بنانے کے لیے چاہے 172, 17 ممبران کس نے دیے, ٹھیک ہے. اور ہمارے پاس 162,
ہمیں صرف 10 آدمی چاہیے تھے. اگر وہ امریکہ کے لوگ تھے جو اس کے ساتھ اتحادی تھے تو وہ آج ہمارے ساتھ اتحادی ہے. ہم نے ان کی باغی ارکان جس کو یہ لوٹے کہتے ہیں اس کا ایک ووٹ بھی نہیں پڑا. 162 ہمارے تھے, ہمیں 10 ووٹ جو اتحادی تھے جس میں ایم کیو ایم, کاف لیگ, یہ سارے آ گئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ روس کے معاہدے کی بات کر رہے ہیں. بڑے یہ دلیر ہوں گے, غیرت مند بھی ہوں گے عمران, کوئی شک نہیں اس کی بات پہ. کیا جب آصف علی زرداری صاحب نے ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن کی ہے, اس نے پورے پونے 4 سال میں 1 انچ بڑھا ہے؟ نمبر 1 بات. اور یہ کہتے ابسلوٹلی ناٹ, ہاں میں امریکہ کو اڈے نہیں دوں گا. کیا جب امریکن فوج افغانستان سے جا رہی تھی پورے اسلام آباد اس کے حوالے نہیں کیے؟ آپ کے اسلام آباد سارے ہوٹل امریکن ایجنٹوں کے حوالے نہیں کیے؟ مجھے ایک چیز بتائیے, ایک آخری بات پھر اس کے بعد آپ کر لیں. ٹرمپ کے ساتھ مل کے مقبوضہ کشمیر نہیں بیچا؟ کیا عمران نیازی نے مودی کے لیے دعائی نہیں کی کہ آپ آ جائے تو کشمیر کا مسئلہ ہو جائے گا؟ اور پھر کشمیر کے لیے کیا جدوجہد کیے, کہاں سے احتجاج کیے؟ ایک دن جمعے کی نماز کے بعد آدھے گھنٹہ, اور پھر کشمیر ہاوے کا نام سری لنکا دے دیا. میرا تو آج بھی بلاول بھٹو صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ مقبوضہ کشمیر میں لقانیت کے خلاف قرارداد پاس کی ہے. دلیپ صاحبہ سے بھی, آپ سے بھی, کیونکہ آج ذرا فوکس ہم کریں اکانومی کے اوپر, تو میں چاہتا ہوں اکانومی وہ جو سوالات میں نے لکھے تھے, ٹھیک ہے, وہ آپ نے جواب دے دیا, انہوں نے کہا آپ نے جواب دے دیا. لیکن یہ کیپیسٹی ہے اس حکومت میں. دیکھیے, کیونکہ آپ کا بھی سوشل میڈیا پر بیان ہے قادر بھائی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو وزیر خزانہ ہے وہ کس طرح سے کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کیپیسٹی ہے حکومت میں, استعداد ہے؟ 2 بڑے چیلنجز ہیں. ایک تو یہ کہ یہ مخلوط حکومت ہے, آپ کی پارٹی کی اپنی لائن ہے, ان کی اپنی لائن ہے. یہ واضح ہو جاتا ہے یہ انتخابات میں جو کب ہونے ہیں اس کے اوپر بھی جو ہے وہ یہ چیزیں سامنے آ گئی. دوسرا, وزیر اعظم تو شہباز شریف ہیں, لیکن نیچے ٹیم جو ہے وہ ہو سکتا ہے وہ اور ہو. مریم نواز نے آج کہا کہ قلیل مدتی جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ ایسے سخت فیصلے نہیں کر سکتی. کیپیسٹی اس حکومت میں ہے آپ کو لگتا ہے ان ایشوز کو؟ آپ مجھے بتاؤ کہ پچھلی جو حکومت تھی اس کی بھی سارے وزیر پیپلز پارٹی کے تھے, نہیں کہ نہیں تھے؟ اور تھوڑے تھے, دیکھیں سارے تھے, تھوڑے نہیں تھے, سارے تھے. وزیر خارجہ بھی ہمارا تھا, وزیر انفارمیشن بھی ہمارا تھا, وزیر خزانہ بھی, بلکہ دونوں وزیر خزانہ ہمارے تھے. اور پھر دوسری بات میں کہتا ہوں, جہاں پیپلز پارٹی کے پاس ایک وسیع تجربہ ہے, وہاں نون لیگ کے پاس, میں نے آپ کو شروع میں کہا 1 اور 1 11 آپ نے دوبارہ انہی کو تو نہیں لے کر نہیں 1 اور 1 11 ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. سوال یہ کہ ان کے پاس ایک تجربہ بھی ہے, اور ہم عوام کے نفس پہ ہمارا انگلی بھی ہے, ہمیں پتہ ہے عوام کی دھڑکن ہے. آج میں نے کل اسمبلی میں نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے لیے اپنی وزیر کے خلاف بولا, مطلب اتحادی حکومت کا, اس وجہ سے کہ میرے حلقے میں لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے. میں نے اسمبلی کے فلور پہ بات اٹھایا. تو ہم سچ کو سچ کہیں گے, غلط کو غلط کہیں گے, یہ بات نہیں ہو سکتی ہے. تو جو چیز نہیں ہے وہ اس کا میں احتجاج بھی کریں گے, حکومت کو یاد بھی دلائیں گے. اور پھر باقی آپ نے مفتاح اسماعیل کی بات کی, وہ میرا اپوننٹ ہے, میں اسی کو ہرا کے یہاں اسمبلی پہنچا ہوں. شہباز شریف صاحب 2018, وہ تو میری حلقے کی سیاست تو چلتی رہے گی ان کے ساتھ, سمجھے نا. اس کا میری پارٹی سے کوئی وہ تو نہیں ہوگا, پالیسی تو نہیں ہے میری پارٹی کا, وہ تو میری اپنی ذاتی, میرے اپنی ذاتی جو حلقے کے جو مسائل ہے وہ یقیناً. مگر آپ نے ان کی پرفارمنس تو کوشچن کی نا. نہیں, میں نے پرفارمنس نہیں کیا نا. میں نے پرفارمنس نہیں کیا, میں نے کہا وہ منتخب نہیں وزیر خزانہ ہے, اور مجھے پیچھے لائن کی, کیونکہ وہ جو ان کا پارلیمانی وزیر ہے عباسی صاحب, وہ لسٹیں جو سیٹیں تقسیم کر رہا تھا, تو میں نے یہ گلہ کیا ہے کہ آپ نے میرے سیٹ پیچھے بھیج دی ہے, اور آپ نے اس کو, میں نے اس سے گلہ کیا ہے کیونکہ وہ تقسیم وہی کر رہا تھا, کیونکہ میں نے اپنی چیف ویب سے پوچھا, اس نے کہا مجھے نہیں پتا. تو یہ تو ہماری دیکھو حلقے کی پالیٹکس ہے, ہماری اپنی ایک نوک دوک تو کینڈیڈیٹ کے خلاف تو چلتی رہی ہے, اس کا میرے پارٹی سے کوئی تعلق نہیں پالیسی سے. اچھا ٹھیک ہے. دلیپ صاحب, یہ کیپیسٹی کا جو ایشو ہے, آج انہوں نے کہا کہ یہ جو مشکل فیصلے لینے ہیں, اور اس میں بھی وہ ذمہ دار تو آپ لوگوں کو ہی قرار دیتے ہیں بار بار, جو بھی ملکی معاشی, اور شکوہ ہے ان کا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ جلسوں میں جا کر وہ سازش کی تو بات کر رہے ہیں, لیکن اپنی پرفارمنس کی وہاں پر جو ہے وہ بات نہیں کرتے. رحمان دیکھیں, ایک تو میں پروف ہو گیا, میں نے ایک سوال کیا تھا کہ جی رشیا سے معاہدے ہم کر کے آگے 30% کم پہ, تو ان کے پاس جواب نہیں تھا اس کا.
चाहे वो नून लीग का कसूर है या ANP का कसूर है या पीपल्स पार्टी का कसूर है या BNP का कसूर है या BAP का कसूर है या JUIF का कसूर है या 15 में से जिसका भी कसूर है, तो कैपेसिटी तो आपको यही पता चल गई कि आपको इससे बड़ा सबूत क्या होगा कि रशिया से आप मुआहदा कर रहे हैं, आपके मसले हैं इन्फ्लेशन के, आपको पेट्रोल में भी, गैस में भी, आपको गंदम जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं, 30% आपकी महंगाई कम हो जाएगी। आप मुआहदे कर चुके हैं, आपने सिर्फ उसको पूरा करना है। आपको लगता है जो हालात है रशिया के साथ कोई भी मुआहदा जो है वो मेरी बात सुन देखिए, लेना, मेरी बात तो सुन ले जी। मैं आपको बता रही हूँ कि सारे यूरोप ने अमेरिका को कह दिया कि जी हम उनसे खरीदेंगे क्योंकि हमने अवाम का देखना है। इंडिया ने कह दिया, बाकी सारी दुनिया कर रही है, वाहिद आप मुआहदा किया हुआ नहीं कर रहे क्योंकि आप गुलाम हैं उनके। उन्होंने आपको लाए इसीलिए हैं, ये तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। नंबर 1, अब आ गए आप इकोनॉमी के कैपेसिटी पे। मिफ्ता इस्माइल नॉट वर्सेस कादर मंदुखेल, नो, मिफ्ता इस्माइल वर्सेस इसहाक डार है। आपको पता है कि नून लीग लंदन और नून लीग लाहौर में, अभी आपने मरियम का जो बयान दिया है, अब इसहाक डार ने क्या कहा? इसहाक डार ने कहा जी कि डॉलर को 160 पे मैं लाता और मैंने IMF का मुआहदा खत्म करके नया करना था। मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि नहीं जी हम कंटिन्यू करेंगे। ये इनकी अपनी, और इस वक्त तक वो रोम जल रहा है और ये 2 बांसुरियां बज रही हैं और कोई डिसीजन नहीं हुआ। 2 दिन से वो ठंडी हवाओं में बैठे हैं, उससे पहले ये बैठे हुए थे। ये इनका जीना मरना बाहर है, इनके देखें एसेट्स बाहर, इनके कारोबार बाहर, इनके सारे खानदान बाहर, इनकी मीटिंग्स बाहर, इनके फैसले बाहर, इनकी बादशाहत, वो जहाँ बैठे हुए हैं जिनके सामने ये तलवे चाटते हैं वो भी बाहर अमेरिका में और UK में है। तो और पाकिस्तान में तो चलो मैं एक ब्रेक के बाद आ रहा हूँ जी, मैं एक ब्रेक के बाद आता हूँ। लेकिन ये जो हमारे जो मौशी चैलेंजेस हैं, क्या इंतखाबात जल्दी हो जाएं या देर से हो, ये जो हमारी मौशी सूरत हाल है, क्या उस पर कोई फर्क पड़ेगा या पड़ सकता है? इस पर मैं चाहूंगा जरा दोनों हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, इन पर इनसे बात करें। इस ब्रेक के बाद में आ रहा हूं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। अब हुकूमत को जहां पर सियासी बहरान है, आईनी बहरान है, उनकी तो समझ आती है, लेकिन क्योंकि हम मौशी बहरानों पर जो है वो बात करें, तो अंदलीब साहबा, इंतखाबात अगर जल्दी हो जाते हैं जिस तरह के आपका मुतालबा है, तो ये क्या मुल्क के जो मौशी मसाइल हैं, क्या इनके हल में कोई मदद मिल सकती है या इनको ये हल हो सकते? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि 3-3.5 साल में हमारी अमेजिंग परफॉर्मेंस थी। 2 साल कोरोना के बावजूद 5.6% आपकी ग्रोथ हुई। सारे इर्द गिर्द आपके इंडिया डूब गया, आपका UK -8% हो गया, पाकिस्तानी 5 अभी आपने देखा कि हमने जो 2 साल पहले वो ऑलिव प्लांटेशन की थी, वो सारी दुनिया में आए कि ऑलिव रेवोल्यूशन आ गई पाकिस्तान के अंदर। 5 क्रॉप्स हमारे आए और बम्पर क्रॉप्स थे, हाईएस्ट एक्सपोर्ट्स थी। इस दफा भी अगर इन हालात जो हैं जो हमने दिए थे उसके मुताबिक तो हम तो छोड़ के गए हैं। अभी हमारे पूरा साल भी पूरा नहीं हुआ है इस दफा, तो हम कोई $26 बिलियन पे छोड़ के गए हैं और $30+ बिलियन पे एक्सपोर्ट होनी थी, जो पिछले 20 साल में कभी नहीं हुई। उसके अलावा हाईएस्ट रिजर्व से आपको भी पता है, मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा है कि टैक्स रेवेन्यू सबसे हाई था। उन्होंने स्टेट बैंक की परफॉर्मेंस का कहा है, जो उन्होंने दोनों बंदों को हटा दिया, लेकिन कहा कि जी बहुत ही एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस थी। तो हम जब छोड़ के गए थे तो ये हाल था आपका। कामयाब जवान प्रोग्राम आ रहा था, आपकी हाईएस्ट लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ थी, 55 लाख नई जॉब्स क्रिएट हुई थी। उसके बाद अगर इन्होंने ये हाल किया तो ये तो इन्होंने मुझे बताएं कि ये मुल्क से बाहर क्यों भाग रहे हैं, मुझे बताएं कि रूस से ये क्यों नहीं खरीद रहे सस्ता माल। मैं इन दोनों सवालों पे कोई जवाब मुझे नहीं देता कि जी 30% अभी आपकी प्राइसेस में कमी हो जाएगी, आप क्यों नहीं खरीद रहे। अब इंतखाबात की तरफ आ जाए। अब इंतखाबात की तरफ जब आप आते हैं तो अभी देखें क्या हाल है। अभी 1 महीने के अंदर कोई डिसीजन नहीं हो सका। आपके पास 14 जमातें हैं,
जमातों के अंदर इसहाक डार वर्सेस मिफ्ता इस्माइल है, नून लीग लाहौर वर्सेस नून लीग लंदन है, फिर ये 14 जमातें हैं। अभी तक ये डिसाइड नहीं हो रहा कि जी पंजाब का जो गवर्नर है वो कौन होगा। वो इन 14 जमातों में से हर कोई कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। अभी तक काबीना पूरी नहीं हुई। आपकी लोड शेडिंग, अभी इन्होंने कहा कि मेरे इलाके में 14 घंटे है, आपने एनर्जी मिनिस्टर नहीं रखा। हाकान नवाजी साहब कहते हैं मैंने नहीं लेना क्योंकि बेड़ा गर्क पहले ही हो चुका है, तो मैं क्या करूंगा। तो आप सोचें कि आपकी हुकूमत पूरी नहीं हो रही, आप मुल्क से भाग रहे हैं, IMF से आप बात नहीं कर पा रहे, आपने अभी तक पंजाब में अपनी गवर्नमेंट एस्टैब्लिश नहीं की, आपके पास कोई प्लान नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ आप एक चीज करने आए हैं। और मैं दो चीजें बड़े अफसोस के साथ कहूंगी, ये आपको भी कहनी चाहिए। पहले तो ये कि आपने जो था सबसे बड़ा 40 अरब का मकसूद चपड़ासी 25,000 रुपए की तनख्वाह लेता था, 374 करोड़ था, आपने FIA ने कहा जी बंद हो गया। उन्होंने इस पे प्रूफ करके बताया हुआ। मोहम्मद असलम कैशियर था, 10,000 तनख्वाह लेता था, 178 करोड़ उसके अकाउंट में FIA ने दिखाया था। अजहर अब्बास क्लर्क था, 9,000 तनख्वाह लेता था। शहबाज शरीफ का 167 करोड़ रुपया उसके अकाउंट से निकला, वो भी बंद हो गया। गुलाम शब्बीर 10,600 रुपया तनख्वाह लेता था, 154 करोड़ रुपया उसके अकाउंट से निकला, वो भी बंद हो गया। खिजर हयात नजर असिस्टेंट था रमजान शुगर मिल में, 21,500 तनख्वाह लेता था, 142 करोड़ रुपया निकला। सब इंतखाबात वाले पर उस पर वापस आते हैं, लिस्ट फिक्स कर दे कि जब आप अपनी चोरियां बंद करेंगे तो नीचे आपने क्या काम करना है, आप कैसे हुकूमत चलाएंगे, आप इदारे बंद करेंगे। यू मेड योर पॉइंट। मैं अब जरा इंतखाबात वाले पर जो है वो आपकी इजाजत से, इतना सहम आ गया है आपने उनको। मैं वापस आता हूँ जी, 1 मिनट दीजिएगा दलीप साहबा। कादिर भाई, ये मुझे ये चीज बताइए, कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर कहीं ना कहीं सियासी अदम इस्तेहकाम तो ज़रूर होता है। मईशत के साथ जो कुछ हो रहा है, तो इंतखाबात करा देंगे, सियासी इस्तेहकाम आ जाएगा, हो सकता है इन मसलों को हल करने में मदद मिल जाए। इनकी सवालों के जवाब न दूं पहले। मैं चाहता हूँ जरा डिबेट हम नहीं वो एक चीज होता है ताकि सुनने वाली भी चीज। 50 लाख नौकरियां जो है ना वो जॉब क्रिएट हुई है, वो आपने की है। मेरे हल्के बल्दिया टाउन में अगर लोग अपने तौर पे नौकरियां ले तो उसमें मेरे क्या कमाल। आपने तो 1 करोड़ नौकरी की बात की, 50 लाख घरों की बात की है। कह रहे रूस का जवाब नहीं है, क्या ईरान का जवाब दे दी इसने कि गैस की शॉर्टेज है, आपने अमेरिका के डर से ईरान का गैस लान आगे नहीं बढ़ाया। उसके बाद कह रहे पंजाब का गवर्नर नहीं बन रहा है, आप जान छोड़ोगे, बरतरफ के बाद चिपका हुआ है गवर्नर, तो गवर्नर आएगा, आज छोड़ दे, कल सुबह लगा देंगे दूसरा गवर्नर। अच्छा, एनर्जी का वजीर नहीं है, खुर्रम दस्तगीर खान साहब एनर्जी का वजीर है, और उन्हीं से मैंने असेंबली के फ्लोर पे मुतालबा किया है। और फिर बाकी जो लिस्टें गिना रहे, वो तोशा खाना की गड़ी जो चोरी की है वो भूल गए, वो जो 58 आइटम भूल गए। और आप दुनिया में एक चीज बताओ रहमान अजहर साहब, अगर ये पेन आप मुझे तोहफे में देंगे, क्या मैं इतना बेगैरत हूँगा कि इसको बाजार में बेचूंगा? तोहफा कोई बेचने वाली चीज है। और फिर जब चोरी पकड़ी गई तो कह रहे मैंने रोड बनाया। रोड जाके मेयर इस्लामाबाद ने स्टेटमेंट दिया है कि 30 लाख रुपए में बनी है सर, 3.5 करोड़, 18 करोड़ एक नेकलेस जो है लाहौर किसी ज्वेलर को बेचा है। और गोल्ड प्लेटेड क्लाशनकोव वो गायब है, एक मिडिल ईस्ट में गाड़ी मिली, वो वहीं से गायब हो गए। और ये सारी तफ्तीश तो हम पहले से कर रहे थे, मजीद आ जाएगा। चलें, ये हो गई। अब आ जाएं जरा उसके ऊपर। अब आप मुझे बताओ कि इंतखाबात इनका मुतालबा है, ठीक है, ये कह रहे इंतखाबात हमारा मुतालबा है। समझ लो कल इंतखाबात का ऐलान हो जाए, हुकूमत अगर कर दे तो ये मौजूदा इलेक्शन कमिश्नर के जरिए इंतखाबात चाहेंगे, नंबर 1 सवाल। और जबकि वो एतराज कर चुके हैं, सिंध के मेंबर के ऊपर भी कर चुके हैं, तो आप मुझे बताओ कि बिल फर्ज आज इन चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबर को हटाते हैं या वो इस्तीफा देते हैं, नया कमिश्नर कौन अपॉइंट करेगा? हुकूमत और अपोजिशन या आ रहा है अपोजिशन में, आई असम्बली में? नंबर 2 सवाल। नंबर 3 सवाल ये, जो फाटा की 12 सीटें खत्म हुई है, 6 सीटें हो गई है, जिसमें से वो 6 सीटें जो है एडजस्ट होंगे। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने मेरे सामने सुप्रीम कोर्ट में स्टेटमेंट दिया था कि हमें कम से कम 4 महीने लगेंगे, फिर 7 महीने इंतखाबात के लगेंगे। ये हो गया सर। फिर जो EVM और फलाना ये सारी जो ड्रामे उन्होंने किए है, उसकी इस्लाहत आज भी बिलावल भुट्टो साहब ने असेंबली के फ्लोर पर, एक इलेक्शन इस्लाहत हमने लाना है,
کیونکہ اسی الیکشن پہ کریں گے تو یہ بھی اعتراض کریں ہم میں کریں گے. یہ آئے بیٹھے الیکشن اصلاحات کرے, یقین کریں گے سب پارٹی چاہیں گے, پیپلز پارٹی تو پہلے ہی چاہیں گے انتخابات ہو جائے, لیکن موجودہ اصلاحات کے مطابق موجودہ سسٹم جن کو اگر اصلاحات جلدی ہو جائیں تو پھر جلدی انتخابات ہو جائیں گے. بالکل. اصلاحات کس کے ساتھ کریں گے؟ دیکھو میں اگر بناؤں گا تو یہ مانیں گے نہیں, یہ آ جائے بیٹھ جائے. اصلاحات اور چیف الیکشن کمشنر کون اپوائنٹ کرنا ہے؟ موجودہ کے پہ اعتراض ہے. اندلیب صاحبہ اگر اصلاحات جلدی ہو جائیں تو انتخابات بھی جلدی ہو جائیں گے, کیا تحریک انصاف اس کے لیے تیار ہوگی؟ ذرا ایک بریک کے بعد اس کا جواب. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. اندلیب صاحبہ بریک پر جانے سے پہلے جو سوال تھا جو قادر مندوخیل صاحب نے بھی پوچھا کہ موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے ہوتے ہوئے بغیر اصلاحات کے کیا آپ کو فوری انتخابات قبول ہوں گے؟ دیکھیں آج جو کل بھی فیصلہ ہوا اس پہ کوئی شک آپ کو رہ گیا ہے کہ ایک لوٹے کٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اپنی پارٹی کو چھوڑا ہے اور وہ ان سے جا ملے ہیں اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے وہ درخواست ہی مسترد کر دی ہے. تو مجھے بتائیں کہ صاف کہہ دیں کہ جی جو مجھے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کہے گی میں وہ کروں گا. اور الیکشن کمیشن میں اور کیا رہ گیا؟ آپ کو یہ پتا ہے کہ اس الیکشن کمیشن پہ ہم کہتے رہے کہ بہت بائسڈ ہیں, پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے کورٹ آرڈر دیا ہے کہ جی یہ جو آپ اسکروٹنی کر رہے ہیں آپ ساری پارٹیوں کی اسکروٹنی کریں ورنہ آپ کو جانبدار آپ نظر آئیں گے. یہ تو کورٹ نے بھی آرڈر دیا ان کو. تو جب ایک کورٹ بھی کہہ دے اور جب ایسے فیصلے ہونے شروع ہو جائیں تو مجھے بتائیں کہ اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے اس سب کے پیچھے. میں صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں, تو پھر یہ الیکشن کون کروائے؟ اندلیب صاحبہ دیکھیں آپ کا مطالبہ ہے کہ فوری الیکشن ہو جائیں, حکومت آج بھی تاریخ کا اعلان کرے, تو پھر یہ کس طرح سے ہوگا؟ نہیں یہ تو بڑا obviously اگر آپ نے ایک غیر جانبدارانہ الیکشن کرانے ہیں تو آپ نے غیر جانبدارانہ الیکشن کمشنر کو بھی رکھنا ہے. اور جب آپ بیٹھیں گے اور فیصلہ کریں گے کہ جی ہم نے فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے ہیں تو پھر ایک بندہ بھی اپوائنٹ ہو جائے گا وہاں. ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ پہلے بھی ہوا ہے بہت دفعہ کہ جی آپ جب ایز اے کیئر ٹیکر گورنمنٹ پہ فیصلہ ہوتا ہے کہ جی یہ بندہ یا وہ بندہ یا یہ یا وہ, تو یہ ساری باتیں نیگوشیٹ ہوتی ہیں. لیکن میں صرف آپ کو ایک بات کہنا چاہتی ہوں, یہ سمجھ رہے ہیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایک اندھی کالی جس کو کہتے ہیں ایک حکومت کر کے جس میں یہ ہر قسم کے ادارے بند کر کے, نیب بند کر کے, ایف آئی اے بند کر کے یہ اپنی مرضی کا الیکشن کروا لیں گے. ان کو ایک بات کا نہیں پتا, یہ جو 22 کروڑ عوام ہے نا, اچھا ٹھیک ہے مجھے ایک منٹ دیجیے گا, یہ کی بات نہیں ہے, یہ 22 کروڑ عوام انہوں نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا, نکل چکی ہے. جی انہوں نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا, میں اسی کا جواب لے لوں. کیئر ٹیکر حکومت جب نگران حکومت کو اپوائنٹ ہوگی تو دوسرے بندے کا بھی جو ہے وہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ الیکشن کروانے کس نے کروانے ہیں؟ بھئی یہ ہرے والے لوگ ہیں, ان کی بات ہم کیوں مانیں گے؟ ان کے پاس اکثریت نہیں تھی, قانون کی آرٹیکل 95 کے تحت ہم نے اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیا. یہ کون ہوتے ہیں ہمیں مشورہ دینے والے؟ جب ہم پوچھتے تھے کہ الیکشن کراؤ تو کہہ رہے یہ بھی وقت میں ہوگا, اگلا بھی ہمارا ہے. تو اب اگلا الیکشن اگست 2023 میں ہوگا, اس سے پہلے اصلاحات ہوں گے, اسمبلی اپنی مدت پورے کرے گی, الیکشن کمیشن اپنے ٹینور پورے کرے گا, نیا الیکشن کمیشنر اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مل کے ہوگا. ڈی چوک مل کے ساتھ حساب بات نہیں ہوگی. یہ جو دھمکیاں دے رہے پبلک ابھی انہیں گرم ہوا دیکھی نہیں ہے, اب انہیں وہ جیل ویل سلاخیں دیکھی نہیں ہے. آپ نے دیکھا قیدیوں والی گاڑی سپریم کورٹ کے سامنے آ گئی, ساری یوتیاں کیسے بھاگ گئے. آپ کو پتا ہے کتنے ڈی چوک میں موجود تھے, یہاں آئے تھے کچھ لوگوں نے, کدھر گئے؟ بات یہ ہوتا نہیں, اس سے پہلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ان کو بولے چلو یار کرکٹر ہے چھوڑو جو بولتا ہے. اب جو اس نے انتقامی کاروائی کی ہے, اب اس نے حکومت میں آ کے کرپشن کی ہے, اب وہ سر سے لے کے پاؤں تک ڈوبا ہوا ہے کرپشن میں, اب وہ لاقانیت میں ڈوبا ہوا ہے, آئین شکلی میں. دیکھیے میں بھائی ان کو تو ساتھ لینا پڑے گا کہ نہیں؟ تو بھائی اگر یہ اسی طرح گالی گلوچ والی بات کریں گے تو جواب تو اسی طرح ملے گا. تو جس طرح 2018 کے انتخابات پہ جو ہے وہ اعتراضات تھے, آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہی تو کہا ہے کہ اصلاحات ہوگا, اور اگر آپ اس کے بغیر کریں گے تو خونی ہوگا. خونی اس وجہ سے کہ بھائی آپ اگر مسل بنا رہے ہو تو ہم بھی تو چوڑیاں تو نہیں پہنے ہم نے,
आप अगर जो बदमाशी दिखा रहे हो, आप न इस्लाहत मानते हो, न आप अपोजिशन मानते हो, न हुकूमत के साथ बात करने को तैयार हो, न आप असम्बली में आने को तैयार हो, तो आप अगर पंजा आजमाई करते हो तो फिर हम भी अच्छा, तैयार हैं। मैं जरा एक ब्रेक पर जा रहा हूं, लेकिन एक ब्रेक के बाद मुझे जो सिंध में पानी का मसला है उसके ऊपर भी जो है वो बात करनी है, और क्या हमारे सियासत में जो है वो इन इश्यूज का कोई हल है या नहीं है, इस पर एक ब्रेक के बाद करते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। साथ ही साथ इस प्रोग्राम में जहाँ पर सियासत पे बात हो रही है वहाँ पर सिंध में पानी की जो किल्लत है उस पर भी मैं बात करना चाहता हूँ, और वहाँ पर जो पानी की कमी है, अब रिपोर्ट ये किया जा रहा है कि ये कमी जो है वो 60% होगी, लेकिन हमारे सियासी बयानियों में इस पर जो है वो बात बहुत कम है। ये एक मसला तो है काश्तकारों के लिए, और जो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जिनका रोज़गार जो है वो इस पानी के साथ जो है वो जुड़ा हुआ है। काश्तकार इस पर जो है वो खासे परेशान है, और ये एक चैलेंज ज़रूर है नई हुकूमत के सामने कि सूपों के दरमियान हम आहंगी किस तरह से रखनी है, नंबर 1। और दूसरा फिर ये कि जो पानी की कमी की जिस किल्लत का सामना इस वक्त मुल्क को है उसका हल क्या है, क्या सियासतदान इसके लिए जो है वो कोई कदम उठा सकते हैं या नहीं। कादिर मंदोखेल साहब, आपने क्योंकि इस पर बात भी की पिछले दिनों, मैं चाहता हूँ ज़रा ये आपको थोड़ा ज़रा बात करें। हमारे सियासी बयानियों में, हमारी सियासत में इस तरह के इशूज़ की गुंजाइश है कि इन पर बात हो सके, अपोजिशन में, हुकूमत में और सियासतदानों में? देखिए, मैं एक चीज़ बताऊँ आपको कि मैंने कल स्पीच की थी असम्बली में। सिंध में पानी, सिंध में काश्तकार रोडों पे आ गए, और वहाँ पे बिल्कुल नहरें, आपके टेलीविज़न सब बता रहे हैं कि सूख गए। तो इसमें वज़ीर भी हमारा है, और हम एतराज़ भी कर रहे हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि हमारा वज़ीर का कसूर है। वो तो बेचारा अभी 2 हफ्ते हुई जिसने हल्फ लिया है, ठीक है। तो इसमें हमारा ये कहना है कि इरसा के 1991 के मुआहदे के तहत सिंध को अपने हिस्से का पानी दिया जाए। इससे पहले था वो चौधरी मोनिस इलाही साहब थे, उससे पहले फैसल वाड़ा साहब थे, हमारा वजीर तो अभी आया है। तो हम अपने वजीर से शिकवा कर रहे हैं, और आज हमारे वजीर ने असम्बली के फ्लोर पे बाकायदा तमाम अपोजिशन को या हुकूमत को या पीपल्स पार्टी या नून लीग को तमाम के एतराज़ात सुन के उसने जवाब भी दिए है, और वो करेगा भी। तो सवाल ये, हमें इतना अल्हम्दुलिल्लाह एक गर्ज है कि हम अपने वजीर के सामने शिकायत करते हैं। वो हमें पता है हमारे वजीर का कसूर नहीं है, अब 2 हफ्ते है, लेकिन उसकी नॉलेज में तो कम से कम डाल दे, हम तो बता तो दें। ये मसला मुश्तरका मफादात कौंसिल में रज़ा रब्बानी ने कहा, बात ये होता ना, ये सवाल ये तो ये इशू क्योंकि बैनुल सूबाई भी है, तो ये इशू जो है वो उसमें एक और चीज बताओ, इसमें पंजाब का भी प्रॉब्लम है। मैंने न्यूज़ देखी तो उसमें हमजा शहबाज शरीफ साहब ने भी खुर्शीद शाह साहब से टेलीफोन में बात की और ये मसला बताया। तो इसका मतलब ये है कि पूरा मुल्क है या खसूसन 2 सूबों का है, तो उसमें जो इरसा का जो कवानी अकॉर्ड है 1991 उसके तहत उसके ऊपर बैठ की बात की जा सकती है कि पानी कहाँ ज्यादा जा रही है, कम जा रहे और या पानी ऊपर से कम है। तो उसका क्या हल है? पूछ लूं अंदरीब साहब, अब ये 2 इश्यूज हैं, एक तो पानी की कमी है और दूसरा फिर पानी की तकसीम है। तो तहरीक इंसाफ जाहिर बात है एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, अभी जलसे भी कर रहे हैं, क्या इस सिलसिले में जो है वो किया जा सकता है? और दूसरा फिर ये कि क्या तहरीक इंसाफ को भी अपने बयानिए में इस बात पर जो है वो जोर देनी चाहिए कि ये अवामी इश्यूज है, इनके भी हल के लिए जो है वो कुछ ना कुछ होना चाहिए? रहमान, इस पे आपको पता है कि पूरी बहस हुई थी पहले भी, और इरसा के ऊपर जब इरसा ने बिल्कुल दिखाया कि जी सिंध ने पानी जो है वो डाइवर्ट हो रहा है, और फिर इनके अपने एमपीए ने उठ के सिंध असेंबली में कहा कि हमारे अपने गवर्नमेंट के वडेरे जो हैं वो पानी डाइवर्ट कर देते हैं, और जो सारे बड़े हैं वो पानी ले जाते हैं और बाकी बेचारे जो नीचे वाले हैं वो रह जाते हैं। ये तो इन रिकॉर्ड पे है, ये नेशनल असेंबली के रिकॉर्ड पे भी है, ये प्रोविंशियल असेंबली के रिकॉर्ड पे भी है कि सिंध में जो पानी चोरी होता है वो ये बड़े वडेरे करते हैं। और जब तक कि आप, और इरसा ने बिल्कुल डिस्ट्रीब्यूशन दिखाई, ये बिल ऑन रिकॉर्ड है, तो जब तक कि ये जो सिंध के अंदर नाइंसाफी है, सिंध के अंदर तो आप देखें कि लाड़काना के अंदर हाईएस्ट HIV एड्स बच्चों को, कुत्तों के काटने के किस्से और बच्चों की बीमारियों के किस्से जो हैं